अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम पॉलिटिकल डायरीज़ के साथ हाजिर खिदमत है। 21 सितंबर 2024 फैसला कुन जंग चल रही है, हालात चल रहे हैं और सिर्फ आइनी तरमीम के लिए देखें यहाँ जस्टिस काजी फाइसा की अब ज़ात पे बड़े बज़ाहिरात सवाल आ रहे हैं। यानी उनको ये अपनी तैनाती इतनी आम हो गई है, यानी मुझे बड़ा दुख और तकलीफ़ हुई। यानी ये मैं 2 सफ़ों का मेरे सामने ये प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर ऑर्डिनेंस जो जारी करवाया गया, ये करवाया गया लफ्ज़ मैं कह रहा हूँ, उसके अंदर क्या है, यानी चाह क्या रहे हैं। तो सिर्फ एक जो है ना नज़रसानी कौन सी, आर्टिकल 63A के हवाले से, आर्टिकल 63A के हवाले से नज़रसानी की जो बात है। और वो तारीख़ी तौर पर मैं आज इमरान रियाज से मेरी बड़ी तफसीली बात हो रही थी, मैं उन्हें बैठे याद करा रहा था। मैं कह चूँकि मैंने बहस की है जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब के दौर में ना, जब उस वक्त उससे पहले ना 3 वज़ीर आज़म जो है ना आया चंद्रीगन नून ये फेंक दिए कि बाहर तहरीक एतमाद के ज़रिए, लोटा क्रेसे के ज़रिए, यानी ये खुदारा यार इस मुल्क को आगे चलने दें यार। जमहूरियत जिसका नाम है कि आप वोट खरीद के हुकूमत गिरा दें आप, और मिसाक़ जमहूरियत पढ़ लो, वो नहीं पढ़ते तुम लोग, वो पढ़े जरा मिसाक़ जमहूरियत, आपको अंदाज़ा होगा कि मिसाक़ जमहूरियत में क्या कुछ तय हुआ था। छांगा मांगे की सियासत ख़त्म करने की बात हुई थी, कर ली ख़त्म आप लोगों ने। यहाँ आप तो खुद परवान चढ़ रहे हैं। और बड़ी मज़ेदार बात है जो है ना, इरफान सिद्दीकी साहब ने खुद मान लिया कि नवाज शरीफ ने तमाम तरामीम एग्री की, इत्तफाक किया और फिर आगे भेजी। यानी वो इतनी आम हो गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वोट तोड़ने हैं आईनी तरमीम के हवाले से। क्या इस मुल्क का सत्यानाश करना है आप सब लोगों ने? क्या चाहते हैं हम? क्या हुआ क्या ऐसा, यानी जो आज हम सारा इस आइन का सत्यानाश करने लगे, कल आप मिलेगा क्या इससे? इससे तो आप कठपुतली हुकूमतें बन, वैसे तो कठपुतली अब भी हैं, हाइब्रिड रजीम चल रही है और हालात आपके बस में है नहीं है। लेकिन ये मेरे सामने है सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट, ये 3 सफ़ों का पहले है। और मैंने उसी वक्त भी कहा था कि ये गलत है, सुप्रीम कोर्ट अपने इख्तियारात पे कंप्रोमाइज़ कर रही है। हुकूमत को यानी पार्लियामेंट को कहाँ से ये इख्तियार आ गया कि रेगुलेट करने के हवाले से ये केस सुनना है, ऐसे होगा, पहले ये तय करना होगा, ऐसी भाई आप कौन होते हैं? ये प्रोसीडिंग जितनी भी रेगुलेट करनी है। और मैं हैरान हूँ, एक सफ़े का वो बाकायदा कमेटी बना दी और जस्टिस अमीनुद्दीन जिसको चीफ जस्टिस बनाना चाहते थे और जस्टिस काजी फाइसा के बारे में सुन रहे हैं कि ये मर्जी शो करते रहे। यानी इस तरफ यहाँ आ जाएँ कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में जस्टिस काजी फाइसा है और इधर यहाँ पर जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब आ जाएं चीफ जस्टिस के तौर पर। यानी ये एक तरह की प्लानिंग मुकम्मल हो चुकी है। लोग कहते हैं, PMLN के अंदर से ये लोग बातें करते हैं। और जो कमेटी अब तश्कील दी गई है इस ऑर्डिनेंस के ज़रिए, यानी चीफ जस्टिस का राइट खुद ख़त्म करना था, अब फिर चीफ जस्टिस का राइट तो दे दिया। वो 3 यानी 2-1 से क्या फ़र्क पड़ेगा? 3 लोगों में चीफ जस्टिस का अपना वेटो तो पावर उसके पास आ गई। और जस्टिस अमीनुद्दीन का नाम पहले दिन से कहा जा रहा है और वो यही नज़र आ रहा है। जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को खुद पीछे हट जाना चाहिए सारे मामले में, कि उनकी ज़ात पे बातें उठ रही हैं और उन्हें खुद इस सारे मामले और इनकार कर देना चाहिए इस कमेटी के अंदर बैठने का, कि नहीं जो सीनियर मोस्ट जज है वही बैठेगा। देखना है कि हिम्मत कितनी करते हैं लोग, ज़रा पता कैसे चलता है। लेकिन ये हालात अब आपके सामने, ये दोनों मैंने बैकग्राउंड पर डाल दिए। दूसरी जो बात अहम है जलसे के मामले के हवाले से, PTI के रहनुमाओं को, कारकुन को नज़रबंदी, इमरान खान साहब की गुफ्तगू क्या है और जस्टिस काजी फाइज साहब क्यों हद से आगे बढ़ रहे हैं और जो कुछ भी अदालत से बाहर निकलवाया वो बड़ा मामला है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मीनार पाकिस्तान में जलसा चाहती थी और इमरान खान साहब साफ कह दिया था। जैसे मैं परसों मिला था तो उन्होंने कहा था कि जलसा तो हो के रहेगा। मीनार पाकिस्तान जब कहा, हाईकोर्ट के 3 मेंबर बेंच से मामला वहाँ गया, वहाँ पर मवेशी मंडी जो है काना के करीब जो है मवेशी मंडी का जिक्र हुआ है, जल्लो पार्क का। तो बातें अभी कई ऐसी चल रही हैं जिस वक्त मैं प्रोग्राम रिकॉर्ड कर रहा हूँ और मेरा जलसे की इजाज़त तो मिल गई है। जलसा भरपूर होना है और भरपूर से भरपूर होगा। ये बातें सारी अभी हो रही हैं। मैंने पहले ट्वीट किया, ट्वीट के बाद में जो अमेंड करना पड़ा, जो कि मुझे वहाँ से मेरे एसोसिएट्स ने बताया जो वहाँ पर मौजूद थे कि जनाब ये मिल गया है काना के करीब। काना जो कि आउट ऑफ द वे है। वैसे जलो का अगर फाइनल हो जाता है तो जलो ज़्यादा बेहतर है कि आप रिंग रोड से उतर के सीधा आ जाएंगे। लेकिन ये फैसला क्यादत ने करना, क्यादत जाने, क्यादत का काम जाने। वो परमिशन में बहुत सी बातें गई हैं कि यानी वो अपना जी अपना यानी लाहौर वालों का ताल्लुक अमीन गंडापुर से पता नहीं क्यों है, पता नहीं वो यानी वो कुछ ऐसा लिखा हुआ है तो भाई ऐसी कोई बात आ ही नहीं सकती, ना कोई कंसर्न है, ना कोई ताल्लुक है, ना कोई ऐसा है ऑर्गेनाइजर्स ने क्या करना है। और ये
امتیاز شیخ جو ہیں پی ٹی آئی لاہور کے صدر ہیں، اور عالیہ حمزہ ملک کے حوالے سے یہ سارا معاملہ ہو رہا ہے اور دیکھا جا رہا ہے۔ اور یہاں یاد رکھیے گا ایک بات میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں، اور کامیاب ترین جلسہ ہونا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اور مشکل ہے پاکستان تحریک انصاف کو اس طرح روکا جا سکے، نہیں روکا جا سکتا، یہ میں بڑی وضاحت کے ساتھ آپ کو بتا دوں، اور میں ایڈوانس میں مبارکباد دیتا ہوں، لیکن حکومتی ایجنڈا نہیں لگا یہ کامیاب ہوتا۔ یاد رکھوں میں آپ کو، جسٹس قاضی فائز صاحب بالکل ناکام ہوں گے، یاد رکھیے گا یہ بات۔ ہمیں اپنے رب پہ یقین ہے، ہمیں اس نظام پہ یقین ہے کہ پاکستانی تاریخ میں کس طرح عدلیہ کو، یعنی یہ ڈکٹیٹر کے دور میں بھی اس طرح مینج نہیں ہوتی تھی جس طرح یہ چیزیں اب آج کل مینج ہو رہی ہیں۔ بڑی تکلیف دہ بات ہے میرے لیے۔ چلیں اب آگے چلتے ہیں، آپ کو لے کر اپنا جی، آپ کو پتہ ہے مینار پاکستان جب اعلان کیا تھا سیل کر دیا گیا، کوئی اندر جا نہیں سکتا تھا، کوئی آس پاس نہیں آ سکتا تھا۔ دیکھیے مینار پاکستان میں جو حالات چل رہے تھے، کنٹینر لگا دیے گئے تھے، لوگ پہنچا دیے گئے تھے، اور وہاں پر اندر نہ آ سکیں، اور بہت کچھ زیادتی ہوئی ہیں۔ ڈیٹینشن آرڈر جو جاری کیے ہیں یہ صرف علامہ اقبال ٹاؤن کے ہیں، شیخ امتیاز کے ڈیٹینشن آرڈر ہیں، یاسر گیلانی نے مجھے شیئر کیے ہیں، وہ میں نے لیٹر لکھا ہے باقاعدہ، یعنی جلسہ روکنے کے لیے ڈیٹینشن آرڈر، اور یہ قانون غلط ہے۔ میں نے اس کے لیے متفرق درخواست دائر کی تھی، نہیں لگنی چاہیے تھی، لیکن وہ درخواست نہیں لگی، اور امتیاز شیخ کے حوالے سے بھی میں معاملہ لے کر آ رہا ہوں، اور کورٹ کے سامنے میں لے کر آؤں گا اس معاملے کو، میں آرام سے نہیں بیٹھوں گا، میں بتا دوں آپ کو۔ یہ بڑی زیادتی ہے، یہ بڑا نظام غلط ہے کہ آپ جب مرضی نظر بندی کا اختیار استعمال کر لیں کہ آپ شرکت نہیں کرنی ہے آپ نے۔ یہ آئین کے آرٹیکل 9، 14، 15، 16، 17 کی خلاف ورزی ہے، یا 144 کا نفاذ کر دیں، یا یہ طریقہ کار، یہ عام بات ہے۔ اور یہاں جو مجھے پہلے بتایا گیا تھا، جیسے میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اب آتے ہیں عمران خان صاحب کی جو اڈیالہ جیل میں گفتگو رہی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ اسلام آباد کا جلسہ کرنے کی گارنٹی دی تھی، پاکستان کا حوالہ دیا گیا جس پر جلسہ ملتوی کر دیا گیا، گارنٹی کے باوجود اسلام آباد کے جلسے میں کنٹینر لگائے گئے، رکاوٹیں کھڑی گئی، دنیا میں کبھی کسی نے جلسہ ختم کرنے کا وقت دیا ہے؟ اور عمران خان صاحب نے یہ بھی کہا کہ لاہور کے ڈویژنل جلسے کی اجازت نہ دی تو مینار پاکستان پہ احتجاج کریں گے۔ ملک کی تاریخ میں پہلی حکومت ہے جو اتنی بری طرح ناکام ہو چکی ہے، جو یہ باتیں کر رہے ہیں جمہوریت کی تباہی نہیں تو اور کیا ہے۔ پرویز مشرف کا الیکشن ان کے مقابلے میں فری اینڈ فیئر تھا۔ مشرف نے میڈیا اور جلسوں پر پابندی لگائی۔ جسٹس قاضی فائز صاحب چیف الیکشن کمشنر نون لیگ کی ٹیم کا حصہ۔ یہ عمران خان صاحب کے بارے میں تین ایکسٹینشنیں بڑی اہم ہیں، 2 ایکسٹینشنیں آپ کے سامنے آ گئی ہیں، جو بھی درخواستیں دی ہیں وہ سنی جا رہی ہیں اور ہماری درخواستیں مسترد ہو جاتی ہیں۔ صحافی کمشنر راولپنڈی کا الیکشن سے براہ راست کوئی تعلق نہیں تھا، صرف انتظامی امور دیکھتے تھے۔ یہ جو بات کہہ رہے ہیں انتخابات ایڈمنسٹریٹو ہی ہوتے ہیں، کمشنر کے بیان پر تفتیش تو ہونی چاہیے تھی، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ غلط ہو، لیکن ملک کا بچہ جانتا ہے کہ جسٹس قاضی فائز صاحب ان کے ساتھ ملے ہوئے تھے۔ یہ انہوں نے مزید کہا جسٹس قاضی فائز صاحب الیکشن کا ہر کیس اپنے پالے جہاں کہ ان کی بیوی نے میرے خلاف باتیں کی، ان کو تو میرے خود کیسی سے الگ ہو جانا چاہیے۔ آج لکیر کی ایک طرف جمہوریت، دوسری طرف بوٹ کو عزت دینے والے ہیں، انہوں نے کہا فراڈ کور کرنے کے لیے امپائر کو ساتھ میں لایا جا رہا ہے، جلسے سے روکا گیا۔ اب تو یہ حمود الرحمان کمیشن کی رپورٹ کے بارے میں کہتے ہیں، بات کرتا ہوں جو کہ ملک میں وہی حالات ہیں، یہ ملک میں یہ حالات مشرف کے جلالت کے دور میں بھی نہیں تھے۔ جائجہ خان نے اپنی ذات اور اقتدار کے لیے مجیب الرحمان کے خلاف ایکشن لیا۔ 8 فروری کے الیکشن میں واضح ہو گیا تھا قوم کہاں کھڑی ہے، قوم ایک طرف کھڑی ہے اور چھوٹا سا صاحب اقتدار طبقہ جمہوریت اور سپریم کورٹ کے اپنے اقتدار کے لیے تباہ کر رہا ہے۔ یہ بات جو ہے نا، یہ ساری ریکارڈ کے اوپر ہونی چاہیے۔ اور میں آپ کے سامنے ایک بات بڑی واضح طور پر رکھتا جاؤں، جو ہے نا جسٹس قاضی فائز صاحب جو حالات ہیں، ڈاکٹر سمینہ ملک جو ہے نا چیف عدالت سے باہر نکلوا دیا اور کہا یہ بیمار نہیں ہیں، ڈرامہ کر رہی ہیں، ان کو باہر نکال دیا جائے۔ اگر آپ بیمار ہیں، کام نہیں کر سکتی تو عہدہ چھوڑ دیں، جس پر عدالتی عملے نے کمرہ نمبر 1 سمینہ ملک کو باہر نکال دیا۔ اور جسٹس قاضی فائز نے یونیورسٹی کے وکیل کو خود خوب بے عزت کیا اور پولیس سے کہہ کر روسٹر سے ہٹایا۔ جب پولیس والا سپریم کورٹ کے معزز وکیل سینئر وکیل ریحان الدین کو بازو سے گھسیٹتا رہا اور روسٹرم سے ہٹایا اور میڈیکل سرٹیفکیٹ بھی مسترد کر دیا۔ پھر چند صحافی جب وہ باہر آئے اس کے حوالے سے گفتگو ہوتی رہی، کوئی آپ صحافی تنظیموں نے اس بارے میں کوئی ایکشن لیا کہ جس طرح کے الفاظ استعمال کیے ہیں؟ یار خدا را انصاف دینا ہے، انصاف دکھتا ہوا نظر بھی تو آنا چاہیے۔ لیکن پھر میں آخر میں بتاتا چلوں، مجھے میرے رب پہ بہت یقین ہے اور میں وجہ جانتا ہوں کہ جو آقا دو جہاں حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس پہ کوئی حملہ کرے تو وہ بچت نہیں ہے،
بس میں اتنا ہی کہنا چاہتا ہوں. رب پاک آسانی رکھے ہر طرح سے، اور ہمیں دھیان رکھنا ہے اپنے آس پاس لوگوں سے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.